السلام علیکم دوستو، میرا نام عامر جاوید ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آن دیسی ٹی وی۔ دوستو، آج ایک بہت ہی پیاری بات آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ 1950 سے 1980 میں پیدا ہونے والے ہم وہ خوش نصیب لوگ ہیں، ہم کتنے خوش نصیب لوگ ہیں، کیونکہ ہم وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے مٹی کے بنے گھروں میں بیٹھ کر پریوں کی کہانیاں سنی۔ ہم وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے بچپن میں محلے کی چھتوں پہ اپنے دوستوں کے ساتھ روایتی کھیل کھیلے، بارش میں محلے کے دوستوں کے ساتھ سڑکوں پہ کرکٹ کھیلی، بسنت کے موسم میں پتنگے بھی اڑائیں، لٹو بھی چلائے، گلی ڈنڈا بھی کھیلا، پٹھو واری بھی کھیلا، اور اپنے والدین، بہن بھائی اور رشتہ داروں کے ساتھ کیرم، لڈو اور شطرنج بھی کھیلا۔ ہمارے جیسا تو کوئی بھی نہیں، ہم وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے اپنی بہنوں، کزنز اور محلے کی لڑکیوں کے ساتھ کھوکھو بھی کھیلا، جھولے بھی جھولے، اور ان کی گڑیوں کی شادی میں شرکت بھی کی۔ ہم وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے لالٹین کی روشنی میں ناول بھی پڑھے، جنہوں نے اپنے پیاروں کے لیے اپنے احساسات کو خط میں لکھ کر بھیجا۔ ہم وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے بیلوں کو ہل چلاتے دیکھا، جنہوں نے کھلیانوں کی رونق دیکھی۔ ہم وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے مٹی کے گھڑوں کا پانی پیا، پڑوسی کے درخت سے آم اور امرود بھی توڑ کر کھائے، پڑوس کے بزرگوں سے ڈانٹے بھی کھائیں لیکن پلٹ کر کبھی بدماشی نہیں دکھائی۔ ہم وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے عید کا چاند دیکھ کر تالیاں بجائیں اور گھر والوں، دوستوں اور رشتہ داروں کے لیے عید کارڈ بھی اپنے ہاتھوں سے لکھے۔ ہمارے جیسا تو کوئی نہیں، کیونکہ ہم وہ آخری لوگ ہیں جو محلے کی ہر خوشی اور غم میں ایک دوسرے سے کندھا ملا کر کھڑے ہوئے۔ ہم وہ لوگ ہیں جو گلے میں مفلر لٹکا کے خود کو بابو سمجھتے تھے۔ ہم وہ دل فریب لوگ ہیں جنہوں نے شبنم اور ندیم کی ناکام محبت پہ آنسو بہائے اور انکل سرگم کو دیکھ کے خوش ہوئے۔ ہم وہ بہترین لوگ ہیں جنہوں نے تختی لکھنے کی سیاہی گاڑی کی، جنہوں نے سکول کی گھنٹی بجانے کو اعزاز سمجھا۔ ہم وہ خوش نصیب لوگ ہیں جنہوں نے رشتوں کی اصل مٹھاس دیکھی۔ ہمارے جیسا تو کوئی بھی نہیں، کبھی وہ بھی زمانے تھے، سب چھت پر سوتے تھے، اینٹوں پر پانی کا چھڑکاؤ ہوتا تھا، ایک سٹینڈ والا پنکھا وہ بھی چھت پر ہوتا تھا، لڑنا جھگڑنا سب کا اس بات پر ہوتا تھا کہ پنکھے کے سامنے کس کی منجی نے ہونا تھا۔ سورج نکلتے ہی آنکھ سب کی کھلتی تھی، ڈھیٹ بن کر پھر بھی سب ہی سوئے رہتے تھے۔ وہ آدھی رات کو کبھی بارش جو آتی تھی، پھر اگلے دن بھی منجی گیلی ہی رہتی تھی۔ وہ چھت پہ سونے کے سب دور ہی بیت گئے، منجیاں بھی ٹوٹ گئیں، رشتے بھی چھوٹ گئے۔ بہت خوبصورت خالص رشتوں کا دور، لوگ کم پڑھے لکھے اور مخلص ہوتے تھے، اب زمانہ پڑھ لکھ گیا تو بے مروت، مفادات اور خود غرضی میں کھو گیا۔ کیا زبردست پڑھا لکھا مگر دراصل جاہل زمانہ آ گیا۔